إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات قبل احترام حاضرين الجمعة سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی بنو اسرائیل کا معاملہ ایسے تھا کہ انبیاء ان کی سرداری کیا کرتے تھے کلما ہلک نبی خلفہ نبی جب کسی نبی کا انتقال ہوتا تو اس کی جگہ کوئی اور نبی لے لیا کرتے لیکن یہ امت محمدیہ کا مسئلہ اس سے مختلف ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر نبوت کے دروازے کو بند کر دیا گیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خاتم الانبیاء خاتم النبیین ہیں اور وہ ذمہ داری جو اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل میں نبیوں کو عطا کی تھی اس امت میں اللہ تعالیٰ نے وہ ذمہ داری وارثین انبیاء کو عطا کر دی وارثین انبیاء کون ہیں خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے العلماء ورثۃ الانبیاء وانما ورثوا العلم کہ علماء انبیاء کے وارثین ہیں انہوں نے دینار و درہم میراث میں نہیں چھوڑی وانما ورثوا العلم انہوں نے علم میراث کے طور پر چھوڑا ہے فمن اخذه اخذه بحظ وافر اب جو اس علم کو حاصل کرے بہت اچھا نصیبہ بڑی اچھی قسمت
بڑی اچھی چیز اس نے حاصل کی ہے۔ معزز حاضرین، ویسے ہم میں سے ہر ایک شخص جانتا ہے کہ علم کی طرف کسی کی نسبت کی جائے تو وہ اس کے لیے شرف ہے، مقام ہے، مرتبہ ہے، اور کسی آدمی سے علم کی صفت کو ہٹا دیا جائے، اس کو جاہل کر دانا جائے تو وہ کبھی اسے پسند نہیں کرتا۔ یہ ایک عام علم کی بات ہے کہ کوئی بھی علم ہو، کوئی بھی جانکاری ہو، فی نفسی علم میں یہ شرف اور مقام اللہ نے رکھا ہے، جس کو دنیا کے تمام لوگ جانتے ہیں کہ علم کی طرف نسبت ایک نصیب ہے، ایک قسمت کی بات ہے، شرافت اور مقام و مرتبے کی بات ہے۔ اب اگر وہ علم شرعی ہو، کتاب و سنت کا علم ہو، لوگوں کو انبیاء کا وارث بنانے والا علم ہو، وہ علم ہو کہ جس علم کی طلب، جس علم کے حصول کے لیے بندہ نکل پڑے تو اللہ تعالیٰ اس راستے کو جنت کا راستہ بنا دے، بہت بڑا مقام، بہت بڑا مرتبہ اللہ تعالیٰ نے اس علم کے حصول کے لیے رکھا ہے۔ معزز حاضرین، علم یقیناً انسان کو مقام و مرتبہ عطا کرتا ہے۔ کلب معلم یعنی وہ کتا جس کو شکار کا طریقہ سکھا دے، اس کا مرتبہ بلند ہو جاتا ہے، عام کتوں جیسا وہ نہیں رہتا، وہ کلب معلم کہلاتا ہے، سدھایا ہوا کتا، سکھایا ہوا کتا۔ اور یہ علم جب کسی انسان کے اندر آ جائے تو وہ تمام لوگوں کے مقابلے اللہ کی نظر میں، لوگوں کی نظر میں اونچا ہو جاتا ہے۔ تابعین کی زمانے، تابعین کے عہد میں دیکھیں، کئی ایسے علماء گزرے ہیں جو غلام تھے لیکن علم نے ان کو وہ مقام دیا کہ اچھے اچھے آزاد لوگ ان سے آ کر کے مسئلے سوالات پوچھتے، ان کی اتباع کیا کرتے تھے۔ عطا ابن ابی رباح کو لے لیں، مسروق بن الازدع کو لے لیں، اسی طریقے سے بے شمار آپ کو نام ملیں گے جو فی نفسی غلام تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا اونچا مقام علم کی وجہ سے عطا کیا تھا۔ اور بلا شبہ جس کو دینی علم حاصل ہو جائے، بلکہ میں یہ کہوں کہ اللہ تعالیٰ جس کو دینی علم کا موقع نصیب کر دے، دینی علم عطا کر دے، یہ اس کے لیے شرف اور مقام کی بات ہے۔ جیسے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من یرید اللہ بہ خیر یفقہ فی الدین، کہ اللہ تعالیٰ جس کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لیتے ہیں، بھلائی کا ارادہ کر لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ، دین کا علم عطا کر دیتے ہیں۔ تو اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ علم یا یہ علماء، یہ علم میں لگنے والے طلاب علم، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنندہ ہیں، اللہ کے مختار ہیں، اللہ کی طرف سے اختیار کردہ ہیں۔ یہ ہر کسی کو حاصل نہیں ہو جاتا، ہر کوئی اس راستے میں اپنی انتہا تک نہیں پہنچ پاتا، طلب علم کے راستے میں ہر کوئی صبر کر کے ٹک نہیں جاتا، بلکہ ہمارے اپنے معاشرے میں ہمیں بہت سی ایسی مثالیں ملیں گی کہ کئی طلاب علم نے، کئی نوجوانوں نے، کئی بچوں نے علم شریعت حاصل کرنے کی ابتدا کی، شروعات کی، لیکن رہ نہ پائے، صبر نہ کر پائے، راستہ بدل لیا، طلب علم کو چھوڑ دیا، اپنی دنیاوی مصروفیت میں مصروف ہو کے رہ گئے۔ یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کا اختیار ہے، اور کیسے اختیار نہ ہو جب اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو اختیار کرتا ہے، انبیاء کو اللہ تعالیٰ چنتا ہے، تو کیسے اس کے وارثین کو بغیر اختیار کیے کہ بغیر چنے کے ایسے ہی اس کو مقام دے دے، یہ ناممکن سی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، جس کسی کو علم شرعی، علم حق حاصل ہو جائے، عالم باعمل ہو، اپنے علم کے مطابق عمل کرنے والا، دوسروں تک بات پہنچانے والا ہو،
اخلاق میں بہتر ہو، زبان کا اچھا ہو، معاملات میں نیک ہو، بلا شبہ وہ پوری امت مسلمہ کے احترام کا حق رکھتا ہے، امت اسلامیہ کے تمام افراد پر اس وارث نبی کا احترام کرنا، اس کی تعظیم کرنا، اس کی عزت افزائی کرنا، اس کا مقام رکھنا، یہ امت اسلامیہ کے تمام افراد پر واجب ہے، کیونکہ یہ مقام وارث نبی کا مقام ہے، اللہ تعالی کی طرف سے اختیار کردہ بندہ ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انہیں علماء کی صفات کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ انما یخشى اللہ من عباده العلماء، کہ حقیقت میں اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر کسی کے پاس ہے تو علماء کے پاس ہوا کرتا ہے۔ اسی لیے علماء لکھتے ہیں، مفسرین لکھتے ہیں، الخشیۃ ثمرۃ العلم، علم کا خلاصہ، علم کا نتیجہ یہ خشیت ہے، یہ خوف ہے، یہ اللہ کا ڈر ہے، یہ اللہ کا مراقبہ ہے، اپنے اعمال میں، اپنے عمل میں، اپنے اقوال میں، اپنی باتوں میں، اپنی پوری زندگی میں اللہ کی خشیت، علماء کی زبان، علماء کے احوال، علماء کے زبان سے کہے جانے والے اقوال پر غالب رہے۔ یہ مقام اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو دیا تو علماء کرام کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ اسی لیے علماء کرام نے جب مختلف مسائل لکھے ہیں اس میں یہ بھی بیان کیا کہ ایسی سرزمین یا ایسا قریہ یا ایسا گاؤں جہاں پر علماء نہ ہوں کسی کو وہاں پہ بسنا نہیں چاہیے، جہاں پر علماء کا وجود نہ ہو وہاں پر مسلمان نہ بسیں، کیونکہ یہی مصابیح الدجا ہیں، یہی علماء ہیں جو تاریکیوں میں ان کو راہ دکھاتے ہیں، نبوت کے کام انجام دیتے ہیں، ان کی دنیا کی جو مسائل ہوں، دنیا کے جو مشاکل ہوں وہ اپنی جگہ، لیکن آخرت کا سب سے اہم مسئلہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے پورا کراتا ہے۔ معزز حاضرین، ابن عیینہ رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، ارفع الناس عند اللہ منزلۃ من کان بین اللہ وبین عباده، اللہ کے نزدیک سب سے اونچا مقام رکھنے والے وہ ہوتے ہیں جو عوام اور اللہ کے درمیان ہوتے ہیں، جو عوام اور اللہ کے درمیان ہوتے ہیں، وہم العلماء وہم الانبیاء والعلماء۔ ابن عیینہ کہتے ہیں کہ انبیاء اور علماء کا مقام ہے، انبیاء کے بعد علماء کو اللہ نے وہ مقام دیا کہ وہ لوگوں کو اللہ کے درمیان سب سے بہترین وسیلہ ہیں، جو ان کے رب کو ان سے پہچنواتے ہیں، رب کی ان سے تعریف کرواتے ہیں، رب سے جوڑتے ہیں، رب کے قریب کرتے ہیں، رب کے دین کو واضح کرتے ہیں، یعنی مکمل طور پر ان کے تعلق کو اللہ سے جوڑنے والے یہی علماء ہے، اور اللہ کے نزدیک سب سے اونچا مقام رکھنے والے یہی لوگ ہیں۔ اور یہ مجموعہ اتنا مبارک مجموعہ ہے، اتنے مبارک لوگ ہیں کہ معزز حاضرین، اگر ان میں کوئی غلطی بھی کر جائے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، بلکہ ان کا غلطی کرنے والا بھی اللہ کے اجر و ثواب کا مستحق ہوتا ہے، بشرطے کہ وہ اہلیت رکھتا ہو، بشرطے کہ وہ اپنے دل میں تقویٰ رکھتا ہو۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا اجتہد الحاکم فَأَخْطَأَ فَلَهُ أَجْرٌ، کہ اگر کوئی حاکم یا عالم کسی مسئلے میں، کسی فیصلے میں اجتہاد کرے، اجتہاد کر کے کوئی فیصلہ کر دے، کوئی مسئلہ سنا دے، اگر اس سے غلطی بھی ہو جائے، فَلَهُ أَجْرٌ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ ایک اجر سے تو محروم نہیں ہوگا، اجر اجتہاد ہی اس کے اجتہاد کا اجر سے ضرور ملے گا، اور اگر وہ مسئلے کو صحیح بیان کر دے، اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اسے دوگنا اجر ہوگا، ایک اس کے اجتہاد کا اجر اور دوسرا اس کے حق کو اجتہاد کے ذریعے پا لینے کا اجر۔ تو معزز حاضرین، جس کو اللہ نے مقام و مرتبہ عطا کیا ہو، جس کو اللہ نے اس اونچے مقام پر رکھا ہو، انبیاء کی جگہ جس کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہو، تو یاد رکھیں وہ مقام، اس مقام کے لوگ تمام امت اسلامیہ کے افراد کے احترام، تعظیم، عزت، وقار کا پورا حق رکھتے ہیں۔
معزز حاضرین، سہل التستری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، من اراد النظر الى مجالس الانبیاء فلینظر الى مجالس العلماء، اگر کوئی انبیاء کی مجلسوں کو دیکھنا چاہتا ہے تو علماء کی مجالس کو دیکھ لے، علماء کی مجلسوں کو دیکھیں تو انبیاء کی مجلسیں یاد آ جائیں گی۔ کہتے ہیں فعرفوا لهم ذلك، جو مقام انبیاء کو تم دیا کرتے تھے ان کے وارثین کو ویسے ہی مقام دو اللہ نے جو مقام ان کو وارثین کے طور پر عطا کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اہل علم، علماء کا ہونا یہ امت کے لیے خیر ہے، امت کے لیے برکت ہے، امت کے لیے اللہ کی طرف سے اللہ کے دین کی وضاحت کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اور یہاں میں ایک اور مزید بات کہہ دوں کہ جس طریقے سے ہر نعمت میں کوئی نہ کوئی آزمائش ضرور ہوتی ہے، اسی طریقے سے علماء میں بھی کچھ آزمائشوں کے دور شروع ہو جاتے ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے علماء سوء سے ڈرایا، علماء سوء سے بچنے کی آپ نے خاص طور پر تنبیہ کی کہ وہ علماء جو حقیقی معنوں میں علماء نہ ہوں۔ اور یہاں پر میں کہہ دوں کہ دیکھیے، علم بالکل ایک بھٹی کی طرح ہے، جس طریقے سے بھٹی خالص اور ملاوٹ کو الگ کر دیتی ہے ویسے علم بھی خالص اور ملاوٹ کو الگ کر دیتا ہے۔ العلم فضاح، کہتے ہیں کہ علم فی نفس ہی، کون اس کا صحیح دعوے دار ہے، کون اس کا غلط دعوے دار ہے، علم فی نفسی اس کو بیان کر دیتا ہے، بتا دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس سلہ مبارکہ، اس مجموعہ مبارکہ کو جو آفتیں درپیش ہیں، اس علماء کے مجموعے کو جو مصیبتیں درپیش ہیں، ان میں سے ایک دو مصیبتوں کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا۔ سب سے پہلے علماء سوء، یعنی اس میں وہ لوگ داخل ہو جائیں جو حقیقی طور پر عالم نہ ہوں، کچھ معلومات ان کے پاس ہوں، کچھ معلومات ان کے پاس ہوں لیکن علماء کی جیسے اخلاق ان کے پاس نہ ہوں، علماء جیسے اخلاق ان کے پاس نہ ہوں، علماء جیسی زبان وہ نہ رکھتے ہوں، علم کی گہرائی ان کے پاس نہ ہو، دلوں میں تقویٰ نہ ہو، زبان پر وہ مٹھاس نہ ہو جو وارث نبوت کے لیے بڑی ضروری ہے، وارثین انبیاء کے لیے بڑی ضروری ہے۔ تو یہ ایک بڑا فتنہ ہے، اس پر میں تفصیل سے نہیں کہوں گا۔ ایک اور بڑا فتنہ جس پر مجھے تھوڑی سی تفصیل آپ کے سامنے رکھنی ہے، وہ آج کل کے زمانے کا بڑا عظیم سا فتنہ، دائیوں کا فتنہ، برادرز کا فتنہ، سسٹرز کا فتنہ۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، ایک عظیم فتنہ ہے، ایک عظیم فتنہ ہے، اور ایک مسلمان کی زندگی میں آزمائش یقینی ہے، اس کے ہر باب میں، اس کے ہر مسئلے میں، زندگی کے ہر موڑ پر کوئی نہ کوئی آزمائش ضروری ہے، بغیر آزمائے کے کوئی سونا کھرا نہیں نکلتا۔ اسی طریقے سے مسلمان اپنے اسلام میں اسی وقت پکے ہوں گے جب آزمائشوں سے نکلیں گے۔ تو یہ ایک بڑی آزمائش ہے آج کل کے دور میں کہ اپنی تقریر کے ذریعے، اپنے خطاب کے ذریعے اپنے آپ کو دائی کے طور پر لوگوں کے سامنے پیش کرنا، پھر اس کے بعد لوگوں کے مسائل کو حل کرنا، یہ ایک عظیم سا فتنہ ہمارے درمیان پنپ چکا ہے اور اپنی جڑیں مضبوط کرنے لگا ہے۔ معزز حاضرین، دیکھیے، اگر کسی کو علم سے محبت ہے، علماء سے کوئی محبت کرتا ہے، تو اس کی محبت کی سچائی کی دلیل یہ ہے کہ وہ علم حاصل کرے گا، محبت کی سچائی کی دلیل یہ ہے کہ علم کے حصول کی وہ کوشش کرے گا، علم حاصل کرنے کے وہ پیچھے لگے گا، علماء کے سامنے چار زانو ہو کر کے بیٹھ کر کے علم حاصل کرے گا۔ اور جو علم اور علماء سے محبت کے دعوے کرے، حصول علم، طلب علم کا کوئی مظہر اس کے اوپر نہ ہو، حصول علم، طلب علم کی کوئی نشانی اس پر دکھائی نہ دے، تو یاد رکھیں یہ ایک بہت بڑا عظیم فتنہ کل کے دن جا کر کے بن سکتا ہے، کل کے دن جا کر کے لوگوں کے لیے آزمائش کا، ان کے دین کی بگاڑ کا ایک سبب بن سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، علم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ علم حاصل کرے۔ اور
آج کل چونکہ میڈیا کا دور ہے، ہر کوئی اپنے گھر پہ بیٹھے پوری دنیا میں شہرت پا سکتا ہے، تو بڑے افسوس کے ساتھ اس دعوت کے میدان میں علماء کے درمیان کچھ ایسے لوگ جن کی نیتوں کو اللہ جانے، ان میں کچھ ایسے ہیں جو شہرت طلب ہیں، شہرت چاہتے ہیں، بقیہ دوسروں کی دوسری نیتیں ہوں گی، بہت کم ایسے ہوں گے جن کو حقیقی معنوں میں دعوت کا شوق، دعوت کا جذبہ، خیر کے پہنچانے کی ایک تڑپ بہت کم کو ہوگی، لیکن اکثریت ایسی ہے کہ معزز حاضرین جن کو شہرت کی بھوک نے پریشان کر دیا ہے، اپنے گھر پہ بیٹھے، اپنے ایک چھوٹے سے چہار دیواری میں بیٹھے، وہ دائی کے لقب کو، عالم کے لقب کو پانا چاہتے ہیں، امت پہ ایک وبال، امت پہ ایک عذاب، امت پہ ایک مصیبت بن کے پڑے ہیں۔ معزز حاضرین اسی طریقے سے میں یہاں پہ کہہ دوں کہ جو غیر علماء ہیں، دائیوں کے نام پر مشہور ہوں جہاں پر وہ فتنہ ہیں، یا دائیوں کے نام پہ مشہور نہ ہو لیکن اندر سے ایک تڑپ ہے، سچی تڑپ نہ ہو، تو یہ جہاں پر ایک فتنہ ہے وہی پر جمعیت و جماعت، مساجد و مدارس، سینٹر، اسی طریقے سے یہ جو مختلف دین کے مراکز ہیں، ان مراکز کے ذمہ داروں کا ایک عجیب فتنہ ہے، ان مراکز کے ذمہ داروں کا ایک عجیب فتنہ ہے، جو کوئی کسی منصب پہ، کسی مقام پہ، کسی ذمہ داری پہ پہنچ جائے تو وہ اپنے آپ کو عالم سمجھنے لگے، علم کے مسائل پر اپنی زبان کھولنے لگے، علمی مسائل میں اپنی زبان اڑانے لگے، اور مختلف قسم کے فتوے بغیر کسی تثبت کے، بغیر کسی تحقیق کے خود دینے لگے، یا بلا شبہ بلا وجہ علماء کا نام لے کر کے اپنے مسائل کو لوگوں میں پھیلانے لگے، یہ بھی ایک بڑا عجیب فتنہ ہے، یہ بھی ایک بڑا عجیب فتنہ ہے۔ معزز حاضرین میں آپ کو بتاتا ہوں کہ علم کیسے حاصل کیا جاتا ہے، علم حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ دیکھیں علم حقیقت میں سب سے پہلے نیت چاہتا ہے، آپ کی نیت کا سدھار ہو۔ سلف صالحین کے بے شمار اقوال ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اپنی نیت کو سدھار کر کے علم حاصل کرنے کی کوشش کی، نیت میری بگڑ گئی، پھر میں نے اپنی نیت کی سدھار کی، پھر میں نے اپنی نیت کی سدھار کی۔ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ مجھے جس کو سدھارنے کی ضرورت پڑی وہ میری اپنی نیت تھی، بغیر نیت کے علم حاصل نہیں ہوگا، معلومات کو جمع ہو جائیں گی لیکن بابرکت نہیں ہوں گی، مصیبت بنیں گی، آفت بنیں گی، لوگوں کے لیے فتنہ بنیں گی۔ تو علم کا سب سے پہلا مرحلہ نیت انسان اپنی درست کرے، نیت اپنی انسان درست کرنے کی کوشش کرے، بار بار کوشش کرے، زندگی میں اپنی نیت کو سدھارتا رہے۔ علم حاصل کرنے کا دوسرا مرحلہ الانصات، علماء کے سامنے اپنا منہ بند کر کے خاموش بیٹھ کے علم حاصل کرے، خاموشی اختیار کرے، عالم بول رہا ہو خود نہ بولے، استاد بول رہا ہو خود نہ بولے، الانصات، بالکل خاموشی، مہر بند، منہ بند ہو جائے، سنے غور سے پورے مسئلے کو۔ اور آج کل ہمارا مسئلہ یہ ہے ہم کسی سے فتویٰ بھی اگر پوچھیں درمیان میں ہم بولنا شروع کر دیتے ہیں، درمیان میں اپنی زبان کھول دیتے ہیں، عالم کی بات کو کاٹ دیتے ہیں، مسئلے کو وضاحت سے سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، اپنے مطلب کی بات نکل جائے تو معاملہ ختم کر دیتے ہیں، یہ طلب علم کا طریقہ نہیں ہے۔ الانصات، انصات کہتے ہیں کہ بندہ اپنی زبان کو مکمل خاموش رکھے، جب تک عالم اپنی زبان بند نہ کر لے، یہ اپنی زبان نہ کھولے، الانصات ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد الاستماع، غور سے سنیں، علم کے حصول کا مرحلہ یہ ہے کہ بندہ غور سے سنے، کھیلتے ہوئے، کسی اور چیز میں مصروف ہوتے ہوئے، کوئی اور کام کرتے ہوئے علم حاصل کرنے کی کوشش کرے، تو یاد رکھیں سب سے بڑا دشمن شیطان اگر کسی کا ہے تو طلاب علم کا ہے، کیونکہ یہی وارثین انبیاء ہیں، یہی ہیں جو انبیاء کا کام انجام دینے والے ہیں۔ شیطان جتنا زیادہ ان کو بہکاتا، ورغلاتا، اکساتا اور بگاڑتا ہے، اتنا کسی اور کو نہیں بگاڑتا۔ پوری توجہ کے ساتھ غور سے مسئلے کو سننا، علم حاصل کرنے کی کوشش کرنا، علم کے مبادیات کو سمجھنے کی کوشش کرنا، غور سے سننا، غور سے سننا، یہ ایک بہت بڑی خوبی ہے جو طالب علم کے اندر ہونی چاہیے۔
اور یہ صبر چاہتا ہے، یہ صبر چاہتا ہے ایک طالب علم سے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور مرحلہ، جب وہ نیت درست کر لے، خاموش ہو جائے، غور سے سنے، اس کے بعد مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کرے، علم کو سمجھنے کی کوشش کرے، جو مسئلہ بیان کیا جا رہا ہو، جو بات بیان کی جا رہی ہو، جو سبجیکٹ پڑھ رہا ہو یا جو مسئلہ وہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو، تو اس کو اچھے سے سمجھنے کی کوشش کرے، اسے اچھے سے سمجھ جائے، اچھے سے سمجھ جائے۔ اور جب سمجھنے کے مرحلے میں ہوگا تو ہو سکتا ہے اس کے ذہن میں کوئی اشکال پیدا ہو، ہو سکتا ہے کوئی کنفیوژن اس کے ذہن میں پیدا ہو، ہو سکتا ہے کوئی سوال اس کے ذہن میں پیدا ہو، تو اگلا مرحلہ یہ ہے الاستشکال، کہ اپنے اشکال کو، اپنے کنفیوژن کو لا کر کے علماء کے سامنے رکھ کے اس کو دور کرنے کی کوشش کرے، اس کو دور کرنے کی کوشش کرے، یہ اشکال اپنے ذہن سے نکالے، علماء کی علم کی روشنی میں اپنی آنکھیں کھول کر دیکھنے کی کوشش کرے، اپنے اشکالات کو دور کرے، اپنے شبہات کو دور کرے۔ اب جب تمام مسئلے ہو جائیں تو علم کو اچھے سے یاد کرے، حفظ کرے اس کو، اچھے سے مسئلوں کو سمجھنے کے بعد اسے یاد رکھے، آیتیں یاد رکھے، حدیثیں یاد رکھے، دلائل یاد رکھے، مسائل یاد رکھے، مسائل کی تفریعات کو یاد رکھے، یاد رکھنے کی کوشش کرے۔ اب یہ سب کر لینے کے بعد اس پر مسئلہ مرحلہ آتا ہے عمل کا، اب وہ عمل پیدا ہو، جو معلوم کیا اس پر سب سے پہلے خود عمل کرے، جو معلوم کیا سب سے پہلے خود اس پر عمل پیرا ہو، اپنے اخلاق کو، اپنی زبان کو، اپنے لباس کو، اپنی تجارت کو، اپنے گھر کو، اپنے ڈیر ڈور کو، اپنی صبح و شام کو، اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرے۔ سب ہو جانے کے بعد سب سے آخری مرحلہ آتا ہے ثم النشر، اب جا کر کے دوسروں کو بتائے، اب جا کر کے دوسروں کو بتائے۔ تو معزز حاضرین، یہ علم کے طلب کے مراحل ہیں، نیت کو سدھارے، خاموشی اختیار کرے، غور سے سنے، سمجھنے کی کوشش کرے، مسئلے کو سمجھے، اشکالات کا اظہار کر کے اپنے اشکالات، اپنے ڈاؤٹس، کلیریفیکیشنز لے لے، پھر اس کے بعد اسے اچھے سے حفظ کرے، پھر عمل کرے، پھر جا کر کے وہ اس علم کو پھیلانے کی، اس علم کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرے۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ، ہمارے دعات کا یہ کیا طریقہ ہے، ہمارے دعات کا کیا طریقہ ہے، ان تمام مراحل کو چھوڑ کر کے سیدھے علم کے پہنچانے کی طرف آ جائیں، سیدھے علم پھیلانے میں لگ جائیں، تقریروں میں، خطابوں میں اتر جائیں، فتویٰ دینے میں لگ جائیں، یہ تمام مراحل چھوڑ دیں، اور یہ تمام مراحل چھوڑ کر کے جب آگے بڑھ کے جائے گا تو یاد رکھیں، شیخ فوزان رحمہ اللہ نے اپنے خطاب میں کہا تھا کہ جو بغیر علم کے دعوتی کام کرے، جو بغیر علم کے دوسروں کو علم پہنچانے کی کوشش کرے، وہ جتنا نقصان امت کو پہنچاتے ہیں وہ ان کے فائدے سے کہیں زیادہ ہے، ان کے فائدے سے کہیں زیادہ ہے، فائدہ کچھ پرسنٹ ہوگا، نقصان اس سے کئی گنا بڑھ کے، کئی گنا بڑھ کے امت کو پہنچا چکے ہوں گے۔ تو معزز حاضرین، جو اس میدان میں آنا چاہتا ہے، میدان کے اپنے اصول ہیں، میدان کے اپنے اصول ہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، جس طریقے سے عبادتوں میں نیتیں ہوتی ہیں، بغیر نیت کی عبادت قبول نہیں ہوتی، سب سے افضل عبادت طلب علم ہے۔ فرض عبادتوں کے بعد نفل نماز سے کہیں بڑھ کر کے، نفل جہاد سے کہیں بڑھ کر کے، نفل زکوٰۃ سے کہیں بڑھ کر کے، زیادہ اجر و ثواب والا کام طلب علم کا ہے۔ طلب علم ایک عبادت ہے، طلب علم ایک عبادت ہے، اس مرحلے کو چھوڑ کر کے بندہ دوسروں تک پہنچانے کے راستے پہ نکل جائے تو یاد رکھے وہ بڑا نقصان پہنچائے گا۔ معزز حاضرین، طلب علم کے جو آداب بیان کیے جاتے ہیں، علماء نے اس کی بڑی تفصیل بیان کی، وہ ایک سمندر ہے علم کا۔ علماء نے اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ کچھ رکاوٹیں ایسی ہوتی ہیں جو طلب علم میں آ کر کے اگر کھڑی ہو جائیں تو بندہ علم حاصل نہیں کر پاتا، طلب علم کے راستے پہ صبر نہیں کر پائے گا۔ اس میں سے ایک رکاوٹ، کوئی بندہ، کوئی آدمی بغیر علماء سے رجوع کیے، بغیر علماء کے پاس بیٹھے، کتابوں سے خود علم حاصل کرنے لگے، کتابوں سے خود علم حاصل کرنے لگے۔ یہ میں اس زمانے کی بات کہہ رہا ہوں جو آج سے تقریباً 1300-1400 سال پہلے کی بات ہے، اس وقت کے یہ اقوال ہیں، اس وقت انٹرنیٹ وغیرہ نہیں تھا، آج کل تو اور برا معاملہ ہے۔ کہتے ہیں تشیخ الصحیفہ، کہ جو آدمی کتاب کو اپنا استاد بنا لے،
جو آدمی کتاب کو اپنا استاد بنا لے تو کہتے ہیں من کان شیخہ کتاب کان خطأہ اعظم من ثوابہ، کہ جو کتاب کو اپنا استاد بنا کر کے کتاب سے علم حاصل کرے اس کی غلطیاں بہت زیادہ ہوں گی، صحیح مسئلے بہت کم ہوں گے. جتنا وہ بیان کرے گا اس میں غلطیاں زیادہ ہوں گی، اچھائیاں کم ہوں گی، صحیح مسائل کم ہوں گے. اور اسی طریقے سے کہا کرتے تھے من اعظم البلیہ تشیخ الصحیفہ، کہ بڑی بڑی آزمائش و مصیبتوں سے ہمیں ایک مصیبت یہ ہے کہ بندہ کتاب کو اپنا استاد بنا کے بیٹھ جائے، کتاب کو اپنا استاد بنا کے بیٹھ جائے. اور کہا کرتے تھے من تفقہ من بطون الکتب ضیع الاحکام، جو کتابوں سے مسائل خود تلاش کر لے وہ شریعت کے کئی احکام کو ضائع کر دے گا، شریعت کے کئی احکام ضائع ہو جائیں گے. اور کہا کرتے تھے لا تحمل العلم عن صحفی ولا تأخذ القرآن عن مصحفی، کہ جو صحیفے پڑھ پڑھ کر کے علم حاصل کرے اس سے تم علم مت لیا کرو، اور جو صرف قرآن دیکھ کر کے قرآن سیکھ جائے، کسی کے پاس بیٹھ کر کے قرآن نہ پڑھے، اس سے قرآن نہ پڑھا کرو. معزز حاضرین، یہ تمام جو اقوال میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں یہ وہ اقوال ہیں جو اس زمانے کے ہیں جب کتابیں دیکھ کر کے پڑھی جاتی تھیں، کتابیں کسی حد تک قابل اعتماد ہیں، کتابیں کسی حد تک قابل اعتماد ہیں. اب ہمارے اپنے دور میں بندہ انٹرنیٹ کھول لے، ویب سائٹس کھول لے، مختلف سائٹ پہ چلا جائے، وہاں کے مسائل دیکھ لے اور اس کو اعتماد بنا کر کے علم حاصل کرنے لگے، علم لوگوں میں بانٹنے لگے، تو اس کا کیا حال ہوگا آپ سمجھ سکتے ہیں، اس کے اندر کیا خرابیاں پیدا ہوں گی، اس سے امت میں کیا بگاڑ پیدا ہوگا، بندہ اگر سوچے تو سمجھ سکتا ہے. تو معزز حاضرین، طلب علم یہ ایک عبادت ہے، عبادت کے اپنے شروع، عبادت کے اپنے ضوابط، عبادت کے اپنے طریقے ہوتے ہیں. جب طلب علم سب سے افضل عبادت ہے تو یاد رکھیں یہ بڑی بہترین عبادت ہے، اس کے اپنے شروع اور ضوابط کا بندے کو خیال رکھنا چاہیے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں طلب علم کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں علماء کو ان کا اپنا حقیقی مقام دینے، ان کی عزت و توقیر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صحیح معنوں میں شریعت پر زندہ رکھے، احکام اسلامیہ کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ علم، طلب علم ایک سمندر ہے. علماء نے لکھا ہے کہ علم کے تین مرحلے ہیں، علم کے حصول کے اعتبار سے، علم کے طلب کے اعتبار سے تین مرحلے ہیں، یا اردو ترجمہ کریں تو کہتے ہیں کہ العلم ثلاثة اشبار، علم تین بالشت کا نام ہے، علم تین بالشت کا نام ہے. اور کہتے ہیں کہ لوگوں کو طلب علم کے مسئلے میں آپ دیکھیں گے تو مختلف قسم کے لوگ ملیں گے. اب جو بندہ علم کی پہلی بالشت کو اگر پا لے، علم کی پہلی بالشت کو اگر وہ پا لے، تو علماء کہتے ہیں کہ وہ اپنے اندر ایک صلاحیت کو پانے لگتا ہے تو اپنے آپ میں ایک عجب، ایک غرور کہ میں بھی کچھ ہوں، میں بھی کچھ ہوں، یہ اس کے اندر بات آ جاتی ہے. ہر مسئلے پہ اپنی زبان کھولنا، خامخواہ فتوے دینا، خامخواہ اپنی زبان کو داخل کرنا، یہ بالشت کی ہے جن کو کہا جاتا ہے. جو ایک بالشت کا علم رکھتے ہیں ان کی طبیعتوں میں بہت زیادہ اچھال ہوتا ہے، بہت زیادہ اچھال ہوتا ہے. اب طلب علم میں بندہ اور مسلسل آگے بڑھتا رہے، دو بالشت علم حاصل کر لے، دوسری بالشت وہ اگر حاصل کر لے تو کہتے ہیں کہ اس کے اندر توازن، خاکساری، اس کے اندر ایک ٹھہراؤ پیدا ہو جاتا ہے، اس اندر ٹھہراؤ پیدا ہو جاتا ہے، وہ متوازے ہوتا ہے، اپنی زبان بڑی سوچ سمجھ کے کھولتا ہے، ہر جگہ اپنی زبان نہیں کھولتا، ہر مسئلے پہ کچھ نہیں بولتا، خامخواہ کے فتوے نہیں دیتا، علماء کی طرف رجوع کرواتا ہے، اپنے آپ کو بہت کچھ نہیں سمجھتا. یہ وہ ہے جو علم کی دو بالشت، دو مرحلوں سے آگے نکل جائے. اور جب علم کا تیسرا اور آخری مرحلہ جو اس کی موت تک چلتا رہتا ہے،
اس کو اگر بندہ حاصل کرنے لگے اس کو حاصل کر لے وہ جا کر کے اپنی حقیقت کو محسوس کرتا ہے کہ میں نے ابھی بہت کچھ حاصل نہیں کیا، میں نے جو حاصل کیا وہ بہت تھوڑا ہے، بہت ہے علم جو مجھے حاصل کرنا ہے۔ یہ وہی بات ہے جو موسیٰ علیہ السلام نے خضر سے کہی تھی کہ کشتی کے کنارے پہ بیٹھ کر کے چڑیا نے ایک ٹھونگ سمندر میں ماری اور جتنا پانی نکالا، اللہ کے علم کے مقابلے بندوں کے علم کی وہی کیفیت ہے، جتنا پانی اس چڑیا کے منہ میں گیا اور سمندر جتنا ہے، علم اتنا بڑا ہے اور جو حاصل کیا اتنا مختصر ہے۔ جو تین بالشت کو پہنچ جائے، کہتے ہیں کہ وہ اپنے اندر یہ شدت سے محسوس کرتا ہے کہ علم میں نے کچھ حاصل نہیں کیا، بہت حاصل کرنا باقی ہے، بہت حاصل کرنا باقی ہے۔ اور عام طور پر امت مسلمہ کو فتنہ ایک بالشت والے علم سے ہوتا ہے، ایک بالشت والوں سے بڑا فتنہ پہنچتا ہے، مسائل کو بگاڑ دینا، خامخواہ کے فتوے دینا، مسائل میں انفرادیت پیدا کرانا، بڑے عجیب مسائل ان لوگوں کے ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، اگر اس قسم کے لوگ جو بغیر علم کے، بغیر نیتوں کے، بغیر گہرائی کے، اگر قوم میں کوئی مقام پالے، گھر میں کوئی مقام پالے، محلے میں کوئی مقام بن جائے، تو ایسے لوگ بھی ایک بڑا عظیم فتنہ بن جاتے ہیں۔ علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں، الانسان اذا تصدر فانه فی الغالب لا يقبل الحق، جب کوئی انسان کسی معاشرے میں تھوڑا سا بڑا بن جائے تو عام طور پر وہ حق قبول نہیں کرتا، اس کے بعد عام طور پر حق قبول نہیں کرتا ہے اس کے بعد وہ، لانه يظن بسفهه انه اذا خضع لغيره ولو كان معه الحق كان دليلا على انه ليس بعالم، کیونکہ وہ بیوقوف اپنی بیوقوفی سے یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اگر وہ کسی کی بات مان لے، کسی کی بات کو سن کر کے اپنی بات سے رجوع کر لے، اگرچہ کہ حق اس کے پاس ہے، تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر وہ رجوع کر لے گا، اپنی بات واپس لے لے گا، اپنی بات سے رک جائے گا، تو یہ بات دلیل بنے گی کہ وہ عالم نہیں ہے، اور یہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں عالم ہوں۔ ایسے لوگ جب کسی مقام پر پہنچ جائیں، کوئی مقام ان کو مل جائے، تو امت کے لیے ایک عظیم فتنہ بن جاتے ہیں، ایک عظیم مصیبت بن جاتے ہیں۔ ابن قیم رحمہ اللہ نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے کہ ایک آدمی امام ربیعہ کے پاس آیا، دیکھا کہ وہ بیٹھے رو رہے ہیں، دیکھا کہ بیٹھ کے رو رہے ہیں، پوچھا کیا بات ہے، کوئی مصیبت ہوئی، کوئی تکلیف ہو گئی، کوئی آفت آ گئی؟ کہنے لگے کہ نہیں نہیں، مسئلہ ویسے نہیں ہے، مسئلہ یہ ہوا، استفتی من لا علم عنده وظہر فی الاسلام امر عظیم، کہنے لگے کہ آج فتویٰ کسی نے کسی ایسے سے پوچھ لیا جس کے پاس کوئی علم نہیں ہے، غیر علماء سے فتوے پوچھے جانے لگے، یہ دیکھ کر کے ربیعہ رو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اسلام میں بڑے عجیب معاملات پیش آ گئے ہیں، اسلام میں نئی نئی چیزیں پیدا ہو گئی ہیں۔ یہ اس زمانے کی بات ہے، آج سے تقریباً 1300 سال پہلے کی بات۔ اور آج کے زمانے کو آپ دیکھیں، آج کے زمانے کو آپ دیکھیں تو معزز حاضرین، جہاں پر مختلف قسم کے فتنے ہیں، وہیں پر یہ علماء کا جو مقام و مرتبے والا مسئلہ ہے، وہاں پر بھی عظیم فتنے ہیں۔ بندہ سوچ سمجھ کر، سب سے پہلے تو علماء کا اپنا مقام و مرتبہ ہے، ان کو اس کا احساس ہونا چاہیے، یہ ایک الگ اپنی تفصیل ہے، لیکن میں یہاں پر عوام سے کہہ دوں کہ علماء ہی سے علم حاصل کیا جانا چاہیے، علماء ربانیین جو کہے جاتے ہیں، جو عوام کو تربیت کرتے ہیں، عوام کی تربیت کی ذمہ داری جن کے ذمہ ہوتی ہے، اللہ نے جن کو وارثین انبیاء بنایا ہے، وارثین انبیاء بنایا ہے، یہ علماء اللہ کی طرف سے اختیار کردہ ہیں، یہ اپنے طور پہ کوئی بن نہیں پاتے، اپنے طور پہ کوئی بن نہیں پاتے، بلکہ اللہ تعالیٰ چن کر کے علماء کو بناتا ہے، وارثین انبیاء کا مقام اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ مقام صرف معلومات کے مجموعے کا نام نہیں ہے کہ کچھ معلومات بندے کے پاس جمع ہو جائے تو اس مقام پہ پہنچ جائے، بلکہ یہ ایک تربیت ہے، یہ ایک تربیت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تربیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ تربیت کرتا ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا کہ دین قیامت تک باقی رہے گا، دین قیامت تک باقی رہے گا، چاہے جو دشمنی کر لے، چاہے جو مکر کر لے، دین کو اللہ باقی رکھے گا۔ یہ باقی رکھنے والے کون ہیں؟ یہی علماء ہیں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کی تفسیر میں، اور اسی طریقے سے وہ حدیث جس میں آتا ہے کہ 73 فرقے ہوں گے ایک فرقہ کامیاب ہوگا، ان جیسی احادیث کی شرح کرتے ہوئے شارحین حدیث یہی لکھتے ہیں کہ اس فرقے سے مراد، ان بچنے والوں سے مراد علماء کرام ہیں،
علماء کرام ہیں، تو معزز حاضرین علماء کے مقام و مرتبے کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ علم جیسا میں نے کہا کہ اللہ کی طرف سے یہ اختیار ہے، اللہ کی طرف سے ایک تربیت ہے، یہ ایک مقام و مرتبہ ہے، یہ ہدایت کا ایک بہترین منظر ہے جو اللہ نے اس امت اسلامیہ کے درمیان رکھا ہے۔ معزز حاضرین علماء سے جڑے رہیں، علم کے طلب میں رہیں، اور یاد رکھیں لوگ تین قسم کے ہوتے ہیں، یا تو علماء ہوں، یا تو طلاب علم ہوں، یا جہال عوام ہوں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام و سلف صالحین کی ہدایات کی روشنی میں یا تو انسان کو عالم بننا چاہیے یا طالب علم بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تیسرا شخص نہ بنے ورنہ ہلاک ہو جائے گا، تیسرا شخص نہ بنے ورنہ ہلاک ہو جائے گا۔ تو معزز حاضرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس امت کے علماء کرام کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ علماء کرام کو نیک توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو امت کے لیے خیر و خوبی کا باعث بنائے، برکتوں کا باعث بنائے، اور اللہ تعالیٰ ان سے ہدایت و سربراہی کا کام لے، اور اللہ تعالیٰ ان سے ارشاد و توجیہ کا کام لے، اور اللہ تعالیٰ اس عظیم فرقے کو، اس عظیم جماعت کو ہر قسم کی دخل سے، ہر قسم کی خلل سے محفوظ رکھے، علماء سو سے اللہ حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو دعات یا جو غلط نیتوں والے یا اسی طریقے سے جو غلط بنیاد والے اس میدان میں داخل ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے شر سے امت کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا دين اسمك أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.